السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک سوال آیا ہے کہ کیا کوئی غیر سید کسی سیدہ سے شادی کر سکتا ہے یا غیر سید کسی غیر سیدہ سے شادی کر سکتی ہے؟ تو سید اور غیر سید کے درمیان جو نکاح کا معاملہ ہے, اسلام نے اسے منع نہیں کیا. اسلام میں اس قسم کی کوئی پابندی نہیں ہے کہ سید غیر سید سے شادی نہیں کر سکتا ہو یا غیر سید سید سے شادی نہ کر سکتا ہو. ایسی کوئی پابندی اسلام میں نہیں ہے. اگر ہوتی تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی دو بیٹیوں کو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ سے نہ بیاتے کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ, آپ کا تعلق تو بنو امیہ سے تھا, بنو حاشم سے تو آپ نہیں ہیں. اسی طرح اپنی سب سے بڑی صاحبزادی بی بی زینب رضی اللہ تعالی عنہ کا آپ بی بی خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ کے رشتہ داروں میں شادی نہ کرتے. تو اب معاملہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں انڈو پاک میں اس طرح کے جو معاملات ہیں وہ احتیاط اتنی زیادہ ہے, جس کی وجہ سے یہ ہے کہ کہیں ہم کسی سید زادی کو گھر لے آئیں, اس کا احترام نہ کر پائیں, تو کہیں ایسا نہ ہو کہ کوئی بے ادبی ہو اور پھر ہم جواب دے ٹھہر جائیں. اس خدشے اور ڈر کی وجہ سے وہ نہیں لاتا. اور یہ چیز اتنی راسخ ہو گئی ہے کہ کتنی ہی سید زادیاں گھروں میں بیٹھی رہتی ہیں, بیائی نہیں جاتی, کہ لوگ اس احترام میں شادی نہیں کرتے. یہ ظلم ہے ایک طریقے سے. اس کو دین کا حصہ یوں بنا دینا یہ غلط ہے. اچھا, مثال کے طور پر دیکھیں جی, علماء نے جیسا آپ در المختار اٹھا کے دیکھ لیں, اچھا اکتفاء اٹھا کے دیکھ لیں, اسی طرح آپ الفتاوی ہندیہ جلد نمبر 1 صفحہ 290 اور در المختار کی جلد نمبر 3 صفحہ 93, اسی طرح آپ اس کی جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 56-57, اسی طرح اور کئی کتابیں ہیں جس میں علماء نے اس بات کا اظہار کیا ہے کہ دیکھو, سید لڑکی کا نکاح اس کے ولی کی اجازت سے غیر سید لڑکے سے جائز ہے, البتہ ولی کی اجازت کے بغیر لڑکی کا از خود غیر سید لڑکے سے نکاح کرنا جائز نہیں. تو بعض علماء کی یہ رائے بھی ہے. بعض نے اس کو یوں بھی لکھا کہ بھئی دیکھیں, اس تفصیل سے معلوم ہوا کہ سیدہ لڑکی کا غیر سید لڑکے سے نکاح کو ہر حالت میں ناجائز سمجھنا یہ درست نہیں ہے. لہٰذا اگر سید خاندان میں مناسب رشتہ نہیں مل رہا اور ولی کسی مصلحت کے تحت کسی ایسے لڑکے کو تلاش کرتا ہے جو سید تو نہیں ہے پر دیندار ہے, عمدہ اخلاق والا ہے, شریف ہے, تو اس وجہ سے لڑکی کا نکاح اس غیر سید سے کرنا چاہا ہے, تو بالکل ولی کی رضامندی اور لڑکی کی بھی رضامندی, دونوں کی رضامندی شامل ہو, تو بے شک ایسا نکاح کرنا جائز ہے, اس کے اندر کوئی قباحت نہیں ہے. اچھا, اگر آپ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹیوں سے علاوہ بھی اگر آپ اگزامپلز دیکھنا چاہتے ہیں تو وہ بھی موجود ہیں. تو بہرحال غیر سید مرد کا سیدہ لڑکی سے نکاح کرنے میں شرعاً کوئی اشکال نہیں ہے. قرآن و حدیث میں سید کے غیر سید کے ساتھ نکاح نہیں منع کیا گیا. قرآن کی آیت جس میں حرام رشتے جو ہیں ان میں یہ شق نہیں ہے کہ سید کا غیر سے نکاح نہیں ہو سکتا. دیکھیں سورۃ النساء کی آیت ہے, فَانْكِحُوا مَا طَابَ لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ, تو ان عورتوں سے نکاح کرو جو تمہارے لیے پسندیدہ اور حلال ہو. تو یہ تو بات بنیادی ہو گئی. اسلام نے یہ حق ہر مرد اور عورت کو دیا ہے, لہٰذا کسی کو یہ اختیار نہیں کہ وہ کسی پر اپنی مرضی کو مسلط کرے. تو بہرحال کہنے کا مقصد یہ ہے, اسی لیے میں آپ کو ریفرنسز بھی دے رہا ہوں ساتھ ساتھ, مختلف کتابوں کے ریفرنسز میں نے آلریڈی آپ کو دے دیے ہیں, پھر کئی ایگزامپلز موجود ہیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی حیات طیبہ میں اپنے بنو حاشم کے لوگوں کی غیر بنو حاشم سے شادی کی. اچھا, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تمام ازواج مطہرات بنو حاشم سے تو تعلق نہیں رکھتی تھیں, تو آپ نے خود بھی غیر بنو حاشم میں شادی کی, اچھا غیر قریش میں شادی کی. اسی طرح جو ہے آپ کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک کزن کے بارے میں پتا ہوگا آپ کو کہ جن کا نکاح آپ نے حضرت زید بن حارثہ سے کرایا تھا,
حضرت زینب کا، پھر بعد میں وہ آپ کے نکاح میں آئیں۔ تو خیر، کہنے کا مطلب ہے کہ اگر یہ بات قطعاً جائز ہی نہ ہوتی تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بی بی زینب بنت جحش کی شادی ایک حضرت زید بن حارثہ سے تو نہ کراتے، وہ تو آپ کی پھوپھی کی لڑکی تھی۔ تو خیر، کہنے کا مقصد ہے کہ اس طرح کا اگر کوئی معاملہ ہوتا، کوئی قباحت ہوتی، تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی بیٹیوں کو حضرت عثمان کو نہ دیتے۔ امید کرتا ہوں کہ اس مختصر بات سے بات سامنے آ گئی ہو، گو کہ احتیاطاً بعض علماء یہ رائے رکھتے ہیں کہ ایسا نہیں کرنا چاہیے، کہ اس کے اندر، ان کے ذہن میں، ان کے نزدیک کہیں ایسا نہ ہو کہ سسرالی رشتوں میں اس سیدہ کی وہ تعظیم نہ کر پائیں۔ لیکن تعظیم کا یہ مطلب نہیں ہے کہ سارا وقت اس کے آگے جھکتے رہیں، وہ جو منہ سے نکالے وہ بات کر دی جائے، تعظیم کا یہ مطلب نہیں ہوتا۔ لیکن بہرحال وہ اس لیے منع کرتے ہیں، لیکن اگر اس طرح کا کوئی معاملہ اسلام کے لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو شریعت میں کوئی ایسی پابندی دین نہیں لگاتا، اور اللہ کے نزدیک بھی ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، اللہ کے نزدیک وہی شخص زیادہ پسندیدہ ہے جو زیادہ متقی ہو۔ اگر سید ہے اور شراب پی لے تو گناہ تو وہ بھی اس گناہ تو گناہ ہے نا، یہ تھوڑی ہے کہ سید کو گناہ معاف ہے۔ اس لیے اللہ نہ کرے کوئی اور گناہ کر لے، نماز نہ پڑھے، اس طرح کے معاملات ہیں۔ کیا سید گناہ نہیں کرتے؟ بالکل گناہ کرتے ہیں سید، تو سیدوں کو گناہ تو معاف نہیں ہے۔ ہاں، اگر نیک اور صالح ہو اور ساتھ سید ہو تو پھر اس کو اس کی نسبت فائدہ دے گی، لیکن اگر گناہگار ہو اور سید ہو تو پھر وہ نسبت فائدہ نہیں دے سکتی اس کو۔ اسی لیے جو ہے انسان جو ہے ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، یہ بہت ضروری آیت ہے، ہر انسان کو اس آیت کو اپنے پلو میں باندھنا چاہیے کہ تمہیں تمہارا رب چاہتا ہے کہ تم تقوی کا راستہ اختیار کرو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔